الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد وقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا درود پڑھیے محمد والے ساتھ وہ طبقہ جو اس گفتگو میں زیر باس ہے مصلحت پسند اور مصلحت کوش طبقہ کہ امت مسلمہ تاریخ بھر میں جس طبقے کے ہاتھوں مشکلات کا شکار رہی ہے جس کی مصلحت پسندی اور مصلحت کوشی نے ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے اسلام کو بھی اور امت مسلمہ کو بھی. اشارہ ہوا تھا کہ مصلحت پسندی اور مصلحت کوشی اس چیز کا نام ہے کہ انسان حق اور حقیقت کو اپنی ذاتی گروہی یا قومی مفاد پر قربان کر دے, حقیقت سے چشم پوشی کر لے, حق سے چشم پوشی کرے تاکہ اپنے مفاد تک پہنچ سکے یا اپنی حیثیت کو بچا سکے. مصلحت اندیشی سے مراد ہر کام کے اندر مقصدیت کو نظر میں رکھنا, ہر کام مقصد کے تحت کرنا, یہ مصلحت اندیشی ہے. دور اندیشی بھی اسی کو کہتے ہیں. ہر کام انسان دور اندیشی سے کرے, جو صفات مومن میں سے ہے. مومن کی صفات میں سے ہے کہ دور اندیش ہونا چاہیے, مصلحت اندیش ہونا چاہیے, یعنی دین کی مصلحت کو, حق کی مصلحت کو, امت کی مصلحت کو مد نظر رکھ کر کوئی قدم اٹھائے. مصلحت پسندی سے مراد اور مصلحت کوشی سے مراد اپنی مصلحت کو دین کے اوپر اور حق کے اوپر مقدم کرے, ترجیح دے اس کو. یہ مصلحت کوشی متاسفانہ آغاز صدر اسلام سے ہی پیدا ہوا. یہ مکتب و سلسلہ و روش اور تدریجن بعض افراد سے سرایت کر کے بیماری کی طرح دوسرے بعض کو بھی لگ گئی. ہر دوسری بیماری کی طرح جب ایک بیماری کسی بڑے کو لگتی ہے, خصوصاً فکری بیماری, نظریاتی بیماری یا اخلاقی بیماریاں, برخلاف جسمانی بیماریوں کے کہ ان میں شرط نہیں ہے کہ چھوٹے سے بڑے کو لگتی ہے یا بڑوں سے چھوٹوں کو لگتی ہے. شاید جسمانی طور پر پہلے چھوٹے مریض ہوتے ہیں پھر بڑوں کو لگ جاتی ہیں, لیکن روحانی بیماریاں, اخلاقی بیماریاں, نظریاتی اور فکری بیماریاں, ذہنی بیماریاں پہلے بڑوں کو لگتی ہیں پھر چھوٹوں کو لگتی ہیں, کیونکہ چھوٹوں کے لیے ان کا طرز عمل دلیل ہوتا ہے. اس لیے سختی سے مذمت بھی کی گئی ہے ان بڑوں کی جو غلطی کرتے ہیں, اور ان کی غلطی دوسروں کے لیے مسلک و مذہب بن جاتی ہے. اس لیے ان پر گرفت بھی زیادہ شدید ہے. اگر چھوٹا غلطی کرے, معمولی آدمی غلطی کرے, اس کی غلطی پر اتنی شدید گرفت اور مواخذہ نہیں ہوگا جتنا ایک بڑے شخص کا مواخذہ ہوگا. بڑے سے مراد یعنی جو قوم کے اندر, امت کے اندر کسی شخصیت اور حیثیت کا مالک ہو,
عالم دین ہو، برجستہ شخصیت ہو، وہ رہنماؤں میں سے ہو اور ایسے شناختہ شدہ افراد میں سے ہو جس کا عمل دوسروں کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے، جس کے عمل کو دلیل کے طور پر اور جواز کے طور پر لوگ رکھتے ہیں۔ عموماً اگر آپ کسی جوان کو روکیں آپ سگریٹ نہ پیئے تو حوالہ کسی بڑے کر دیتا ہے کہ وہ بھی تو پیتے ہیں، اگر انہیں کہا جائے کہ یہ فلاں کام نہ کریں آپ، یہ آپ کے شایع نشان نہیں ہے، وہ کسی عالم کا حوالہ دیتے ہیں، وہ بھی تو کرتے ہیں یہ کام، یعنی ان کا کرنا دلیل ہے کہ یہ صحیح کام ہے، یہ درست کام ہے۔ اس لیے ایسے لوگوں کے پر مواخذہ و گرفت بھی سخت ہوگی ان کی، جن کے اعمال دوسروں کے لیے جواز بن جاتے ہیں۔ یہ بیماریاں اوپر سے نیچے آتی ہیں، خصوصاً مصلحت پسندی و مصلحت کوشی، جب حکمران مصلحت پسند بن جائیں، جب بڑے متدینین مصلحت پسند بن جائیں، جب زمافدار مصلحت اندیش، مصلحت کوش و مصلحت پسند بن جائیں، وہ قومیں بھی مصلحت پسند بن جاتی ہیں۔ جس خاندان میں والد مصلحت پسند ہو اس کی اولاد خود ہی مصلحت پسند بن جاتی ہے، لیکن اگر گھر کے اندر سربراہ خاندان کا وہ اگر حقیقت پسند ہو نہ مصلحت پسند، تو بچے اس کو دیکھ کر حقیقت پسندی کو اپنے لیے ایک روش کے طور پر انتخاب کر لیتے ہیں، تقلید کرتے ہیں بڑوں کی۔ بس دو مذہب و دو مسلک ہیں، ایک قرآنی دین، رسول کا دین، آئمہ کا دین، اللہ کا دین، حقیقت پسندی، جس کا محور حق پرستی ہے کہ فقط حق کے سامنے، حق کے پیچھے جاؤ اور حق کی اتباع کرو، حق کے علاوہ کسی چیز کو اپنے لیے آپ نہ مدرک مانو نہ سند مانو، کوئی حیثیت حق کے مقابلے میں کسی کی نہیں ہے۔ ابھی چند ایک سوالات بھی ہوئے ہیں شخصیات کے بارے میں، شخصیات عموماً زیر باز نہیں لانا چاہیے انہیں، کوئی بھی شخصیت ہو، البتہ ایسی شخصیات زیر باز ضرور آئیں جن کے عمل سے دوسروں کو ہدایت ملتی ہے، جیسے آئمہ کی شخصیات ہیں، جیسے رسول کی شخصیات ہیں، جو اسوے ہیں، جو نمونے ہیں، انہیں ضرور زیر باز لانا چاہیے، یہ ضرورت ہے، کیونکہ قرآن بھی شخصیات کو زیر باز لایا ہے، موسیٰ کی شخصیت سے قرآن نے باز کی ہے، ابراہیم کی شخصیت سے قرآن نے باز کی ہے، دیگر انبیاء ایک ایک کر کے، چونکہ انہیں رول ماڈل کے طور پر قرآن نے پیش کیا ہے اور ضروری ہے یہ زیر باز آئے۔ یا پھر ایسی منفی شخصیات جو فرعون و نمرود کی طرح اور شداد و قارون کی طرح ہو، کہ جن کے شر سے امت کو بچانا ہے، وہ شخصیات بھی زیر باز آئیں، لیکن معمولی شخصیات مثبت و منفی پہلو سے محور نہ بنے، اگرچہ ہماری زیادہ دلچسپی شخصیات میں ہوتی ہے، آراء و نظریات میں کم ہوتی ہے، زیادہ چاہتے ہیں شخصیات کے بارے میں سنیں، کھاتے کیا ہیں، پیتے کیا ہیں، اٹھتے کیسے ہیں، بیٹھتے کیسے ہیں، عموماً شخصی احوال جان کر ہی ہم خوش ہو جاتے ہیں کہ ان کے بارے میں بہت کچھ جانتے ہیں، جبکہ ہمیں شخصیت کے جزوی و ذاتی احوال سے زیادہ ان افکار و ان رہوں کی شناخت کی ضرورت ہے جن پر ایک شخصیت چلتی ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام کے زمانے میں یہ مشکل وہیں سے تھی، جنگ جمل کے موقع پر حضرت نے جب اعلان کیا، لوگوں کو جہاد کے لیے آمادہ کرنے کی کوشش کی، تو ایک شخص آیا، نہج البلاغہ میں خطبہ ہے اس بارے میں پورا موجود، یہ کلمات قصار میں سے ہے، یہ مطلب جو عرض کر رہا ہوں وہ بھی شمارہ مجھے یاد نہیں ہے، آپ نہج البلاغہ پڑھیے، آپ کو مل جائے گا یہ مطلب۔ ایک فرد آیا اور آ کر حضرت سے کہنے لگا کہ چونکہ جنگ جمل میں امیر المومنین کے مقابلے میں غیر معمولی شخصیات سامنے آئی تھی، میدان میں اتری تھی، اور جن کی سوئی شخصیت میں رکی ہوتی ہے ان کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے علی کا ساتھ دینا، شخصیتوں سے گزر کر حق تک آنا بہت مشکل ہوتا ہے ان افراد کے لیے۔ یہ شخص شخصیت میں الجھا ہوا تھا، پھنسا ہوا تھا، اور شخصیات دیکھ کر، وہ شخصیات بھی غیر معمولی شخصیات تھی، معمولی نہیں تھی، جانتے ہیں نا ان سب کو آپ، جنگ جمل میں جو شخصیات امیر المومنین کے مقابلے میں تھی، ایک دو کے نام لے آپ تاکہ میں آگے بڑھوں، ام المومنین
زوجہ رسول غیر معمولی شخصیت، اور طلحۃ الاسلام جن کو رسول اللہ نے کہا تھا طلحۃ الاسلام، اور زبیر ابن عوام جن کو رسول اللہ نے کہا تھا سیف الاسلام، یہ رسول اللہ کا دیا ہوا لقب تھا. بہت دلیر آدمی تھے زبیر. جنگ احد میں جو آپ سنتے رہتے ہیں سب بھاگ گئے تھے، واقعی بھاگ گئے تھے. تین آدمی جو رک گئے تھے ان میں سے ایک زبیر تھے، جنگ احد میں بھاگے نہیں بلکہ رسول اللہ کے دفاع کے لیے وہاں پر کھڑے رہے امیر المومنین کے ساتھ. اور جب امیر المومنین کا گھر جلانے لوگ آئے تو کوئی بھی امیر المومنین کے دفاع میں بولنے کے لیے تیار نہیں ہوا، صرف یہ زبیر بولے. تلوار لے کر باہر آئے اور حملہ کیا انہوں نے آ کر دروازہ جلانے والوں پر، لیکن انہیں پکڑ کے پیٹا گیا اور ان کی تلوار پتھر پہ مار کے توڑ دی گئی اور سب کے سامنے انہیں لو لوہان کر دیا گیا. یہ زبیر، اس ماضی کا زبیر کہ حضرت زہرا نے حضرت علی علیہ السلام سے فرمایا تھا کہ علی اگر میری وصیت پر عمل کرنا آپ کے لیے دشوار ہو تو ابھی مجھے بتا دیں کہ شاید آپ کی مجبوریاں ہوں کچھ، میں سخت وصیت کرنے والی ہوں، اگر آپ کے لیے ممکن نہ ہو تو مجھے ابھی بتا دیں، میں زبیر کو اپنا وصی بناتی ہوں کہ وہ میری وصیت پر عمل کرے. خوب یہ زبیر ابن عوام سیف الاسلام جس کو رسول اللہ نے کہا تھا، یہ جعلی سند نہیں تھی، رسول اللہ نے واقعی کہا تھا سیف الاسلام، یہی سیف الاسلام اب امیر المومنین کے مقابلے میں لشکر لے کر آ رہا ہے. مکہ سے اس نے جلوس نکالا، بہت بڑا قیادت کرتا ہوا، رہنمائی کرتا ہوا آئے اور جمل میں آ کر حضرت سے انہوں نے جنگ کی. خوب اس طرح کی شخصیات، ہر آدمی گھبرا جاتا ہے. آج بھی معمولی مسلمان اہل سنت کی مشکل یہی ہے، باور نہیں ہوتا، وہ یہاں آ کر بالکل سوچ ان کی ختم ہو جاتی ہے، چونکہ امیر المومنین بھی شخصیت و باری شخصیت ہیں اور ادھر سے طلحۃ الاسلام بھی باری شخصیت ہیں و سیف الاسلام بھی باری شخصیت ہیں، تو ہم کیا کریں، کس کو کہیں ٹھیک ہے کس کو کہیں غلط ہے. لہذا ان کی عقل جواب دے جاتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ سب ٹھیک ہے، یہ جس نے مارا وہ بھی ٹھیک ہے، جو مرا وہ بھی ٹھیک ہے، سب درست نہیں ہے. میں شاید پہلی مجلس میں ذکر کیا یا یہاں کیا ہے کہ دمشق میں سوریہ میں حلب میں ایک مزار ہے حجر ابن عدی کا، امیر المومنین کے صحابیوں میں سے جنہیں امیر شام نے قتل کروا دیا، معاویہ نے جنہیں قتل کروا دیا، ان کے مزار پر ایک شخص گیا زیارت کے لیے، وہ سنی نشین علاقہ ہے، کیونکہ اہل سنت کے صاحب وہاں کھڑے ہوئے تھے. اس نے پوچھا بھائی بتاؤ یہ مزار کس کا ہے، تو انہوں نے کہا حجر ابن عدی رضی اللہ عنہ کا ہے. تو کہا یہ حجر ابن عدی رضی اللہ عنہ کون تھے، کہا یہ علی رضی اللہ عنہ کے صحابی تھے. یہ تو کہا کس نے مارا ان کو، کہا معاویہ رضی اللہ عنہ نے ان کو مار دیا. ہو جس کی سوئی شخصیت پر اٹک جائے وہ شخصیت سے عبور، آخر حجر بھی شخصیت ہے، قاتل بھی شخصیت ہے، مقتول بھی شخصیت ہے، کس کو چھوڑوں کس کو پکڑوں، سب ستارے ہیں آسمان کے، تو ظاہر ہے کس ستارے کو چھوڑوں میں ابھی عزیزان. اس لیے یہ شخص آیا، ابھی یہ تو بعضوں کو آج مشکل ہے، امیر المومنین جنگ جمل کے موقع پر ایک شخص آیا تین آدمیوں کی نمائندگی میں، یہ تین آدمی تھے، ان کے نام بھی نہج البلاغہ میں لکھے ہوئے. اس نے خود آ کر کہا ہم تین آدمیوں کا گروہ ہے، ٹرائکا ہے ہمارا، اور مجھے انہوں نے نمائندگی میں بھیجا ہے، میں اکیلا نہیں ہوں، اور ہم تینوں کے پیچھے قبیلے بھی ہیں ہمارے ساتھ. ہماری الجھن یہ ہے کہ یہ جنگ جو ہونے جا رہی ہے جنگ جمل، ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، چونکہ آپ بھی معمولی آدمی نہیں ہیں، آپ کے مقابلے میں بھی معمولی لوگ نہیں ہیں، تو ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی کہ درست بات کون سی ہے، صحیح راستہ کون سا ہے، حق بجانب کون ہے. امیر المومنین نے اس شخص کو یہی کہا کہ تو راہ گم کر بیٹھا ہے، صراط مستقیم پر نہیں ہے، یعنی ٹریک پر نہیں ہے، تو اترا ہوا ہے ٹریک سے. اس لیے حضرت نے فرمایا کہ تو شخصیت کے چکر میں پڑ گیا ہے، شخصیت کے حصار میں پھنس گیا ہے تو. پھر اس کو یہ فرمایا کہ اعرف الحق تعرف الرجال، تو حق کو پہچان لے شخصیتیں خود پہچانی جائیں گی، تو حق کو پہچان لے شخصیتیں خود پہچانی جائیں گی. کبھی بھی شخصیتوں پر حق کو نہ پرکھو، حق پر شخصیتوں کو پرکھو. حق سمجھ لو پھر کبھی ٹریک سے نہیں اترو گے، پھر کبھی صراط سے نہیں اترو گے.
کوئی بھی شخصیت ہو، سیف الاسلام جن کو رسول اللہ نے کہا تھا سیف الاسلام، یہ سیف آخر میں علی کے خلاف نیام سے نکل آئی، اور رسول اللہ نے بھی غلط نہیں کہا تھا، اس وقت درست عمل تھا، ٹریک پر تھے یہ شخص. امیر المومنین نے خود فرمایا کہ یہ ہمارے ساتھ تھے. ما زال الزبیر منا اہل البیت، زبیر ہمیشہ ہمارے ساتھ تھے. ایک تو رشتہ دار بھی تھے، امیر المومنین کی پھوپھی کے بیٹے تھے، پھوپھی ذات بھائی تھے، عبد المطلب کے نواسے تھے زبیر، خاندانی لحاظ سے بھی اتنا قربت قرب تھا، اور دل میں محبت بھی علی کی تھی. جب 6 نفری شورا جو خلیفہ دوم نے بنائی، اس میں جب رائے کی بات آئی کہ کون خلیفہ ہوگا ابھی، تو زبیر نے سب سے پہلے اعلان کیا کہ میرا ووٹ علی کو ہے، میں علی کے حق میں دستبردار ہوتا ہوں، میں مدعی خلافت نہیں ہوں، امیر المومنین کے حق میں دستبردار ہوں گے. سب سے ایک ہی ووٹ اس پوری شورا میں امیر المومنین کو ملا، اور وہ زبیر کا تھا. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ یہ ہمیشہ ہم میں سے تھا، زبیر منا اہل البیت، ما زال منا اہل البیت، یہ ہم میں سے تھا، لیکن جب سے اس کا یہ بیٹا پیدا ہوا، بیٹے نے باپ کو بھی ہم سے دور کر دیا، خود بھی دور ہو گیا اور باپ کو بھی دور کر دیا. بعض اولادیں ایسی ہیں، اچھا خاصا متدین باپ ہے، اس کا ویزا بھیج دیتے ہیں، وہ وہاں جا کے داڑھی منڈوا دیتا ہے، پھر مسجدوں کے بجائے اس کو کلبوں میں ساتھ لے کر جاتے ہیں. یہ خوب، یہ مادامہ مازال منا اہل البیت، اگر والدین کی خدمت کرنی ہے تو ان کو نہ اس آلودہ ماحول میں لے جاؤ کہ پھر ان کو جوانی یاد آئے، ابھی بڑھاپے میں ان ملکوں میں ان کو بلا لے، تو یہیں پر ان کی خدمت کرو، ایک اچھا گھر بنا دو کوئی ساتھ ان کے، خود خدمت کرو ان کو. بعض اولاد، بعض اوقات والدین گمراہی اولاد کا سبب بنتے ہیں، اور بعض اوقات اولاد والدین کی گمراہی کا سبب بنتی ہے. اب یہ وہ بیٹا تھا جس نے باپ کو بھی ساتھ گمراہ کیا. شخصیات پر کبھی بھی نہ اٹکے، نہ منفی نہ مثبت، حق عزیزان حق پہلے سمجھے. اور یہ جو مصلحت اندیشی کا مذہب ہے، اس کا ایک رگ و ایک جڑ اس کی اسی چیز سے ہے جو میں آج آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. مصلحت پسندی کا مذہب یا مسلک یا راستہ پیدا کیسے ہوتا ہے؟ چونکہ ابھی ہم سب مصلحت پسند ہیں، یہ ذہن میں رکھ کر نہ سوچے کہ کسی اور کی بات ہو رہی ہے، ہم اپنی بات کر رہے ہیں، میں اپنی بات کر رہا ہوں، ابھی ہم مصلحت پسند ہیں، اس لیے اس سے بات کر رہے ہیں کہ ہمیں باہر آنا ہے، اس سے، اس من گھڑت دین سے باہر آنا ہے، اس حقیقت کش دین سے باہر آنا ہے، اس مذہب کو ترک کرنا ہے، وہ حقیقت پرستی کے مذہب میں آنا ہے، مصلحت کو حقیقت پر قربان کرنا ہے، نہ کہ حقیقت کو مصلحت کے اوپر قربان کرنا ہے. کربلا اپنے آپ کو اور اپنی ہر چیز کو حقیقت پر قربان کرنے کا میدان ہے، اور کربلا کو سمجھنا ہے، کربلا میں آنا ہے، کوفہ سے اٹھ کر کربلا میں آنا ہے. کوفہ یعنی حق کو قربان کرنا اپنے اوپر، کربلا اپنے آپ کو قربان کرنا حق کے اوپر، اس میدان میں ابھی ہمیں قدم رکھنا ہے. ابھی عزیزان یہ مذہب پیدا کیسے ہوتا ہے؟ کہ ہر چیز کی پیدائش کا ماحول ہے، مچھر کہاں پیدا ہوتے ہیں، مکھیاں کیسے پیدا ہوتی ہیں، علامتوں کی جنگ کو چھوڑیں، ہم علامتوں سے لڑتے ہیں، فساد ہو علامت نہ ہو کوئی وائرس کی، علامتوں کے بغیر جو کچھ ہو رہا ہے اس کو ہونے دو، علامتیں کسی چیز کی باہر نہ آئیں، اور اگر علامتیں ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں فوراً علامتوں کے خلاف جنگ و مبارزہ شروع کر دیتے ہیں. علامتیں بنیاد نہیں ہیں، علل اسباب بنیادی وجوہات، ان کو ڈھونڈنا ہے، تلاش کرنا ہے. اگر کسی بھی فساد کی جڑیں اکھاڑ دیں ہم، علامتیں بے شک نہ ان کو ٹچ نہ کریں آپ، اگر جڑیں خشک کر دیں آپ نے، علامتیں خود خشک ہو جائیں گی. اگر آپ بیماری کی پین کلر کھاتے ہیں ہم، کس لیے؟ تاکہ بیماری کی علامت پر کنٹرول پا لیں. بیماری کی علامت ہے درد، درد خوب ہے. کیوں خوب ہے؟ چونکہ آپ کو بتا رہا ہے کہ بیماری ہے تمہارے اندر. ہم درد کا منہ بند کر دیتے ہیں، پین کلر درد کو قتل کرتے ہیں، بیماری کو قتل نہیں کرتے. جب اس کا اثر گولی کا ختم ہوتا ہے، پھر دوبارہ درد شروع ہوتا ہے، پھر ایک پین کلر کو بلاتے ہیں، وہ آ کر
ایک درد ہمارا مارتا ہے، کئی درد ہمارے زندہ کر دیتا ہے، اور اسی طرح ہم علاج کر رہے ہیں اپنا، اس کو علاج کہتے ہیں ہم. اب تو عادت ہو گئی ہے، سب ڈاکٹر ہو گئے، ہر ایک کی جیب میں پین کلر ہمیشہ پڑا ہوا ہے، جو انہیں پتہ ہے کسی جگہ بھی درد اٹھ سکتا ہے، کسی حصے میں بھی بدن کے، اپنا نسی کے ساتھی کے، لہذا جیب میں ہوتی ہے کہ فوراً نکال کے دے دیں یہ پین کلر کھا لوں. یہ علامتوں کے ساتھ لڑائی ہے، علامتوں کے ساتھ لڑائی سے کبھی صحت مند نہیں ہوگے آپ. علامتیں ختم ہو جائیں گی، بیماری دل میں موجود رہے گی، جسم میں موجود رہے گی. بیماری کی جڑ کو ختم کریں، بیماری کی بنیاد کو پکڑیں آپ. معاشرتی فساد بھی علامتوں کے خلاف مبارزہ نہیں ہے جب تک ہم اس کی جڑوں کو ختم نہیں کریں گے. ہر چیز کی پیدائش کا کچھ علامتیں، مسلط پسندی کی علامتیں ہمیں معلوم ہیں. علامتوں کو اگر ہم مبارزہ کریں اور علامتیں ختم بھی کر دیں، مسلط پسندی پھر بھی رہے گی. جب تک مسلط پسندی کی جڑ ختم نہیں ہوتی، بنیاد ختم نہیں ہوتی. کہاں پیدا ہوتی ہے مسلط پسندی؟ ہم کیسے مسلط پسند بن گئے؟ ہماری تربیت کیسے ہوگی؟ مسلط پسندوں کی گود میں، مسلط کوشوں کی آغوش میں، مسلط پسندوں کے خطبوں میں، مسلط پسندوں کے مجموعوں میں ہماری تربیت ہوئی ہے. ظاہر ہے ایسے ہی ہونا ہے ہمیں. میں نے کہا اوپر سے آتی ہے یہ بیماری. ہر بیماری کی پیدائش کا ماحول ہے، اسباب ہے. منافقت کہاں پیدا ہوتی ہے؟ ایک میدان ہے خاص یا ماحول، ایک موسم ہے جس کے اندر منافقت پیدا ہوتی ہے. اگر وہ ماحول نہ بننے پائے، منافق پیدا ہونا ختم ہو جائے گا. منافق جنم نہیں لے گا کہیں بھی. وہ معاشرے جن کے اندر وہ ماحول نہ ہو منافق پرور، منافق پیدا نہیں ہوتا. دہشت گردی کا ہوتی ہے، دہشت گرد کہاں جنم لیتا ہے؟ جہاں ماحول ہو پہلے سے. اس ماحول کو میں بارہا آپ کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں کہ دہشت گردی کہاں جنم لیتی ہے. ہم سمجھتے ہیں قبائلی علاقوں میں، ہم سمجھتے ہیں تنظیموں میں، ہم سمجھتے ہیں گروپوں میں. نہ، دہشت گردی و قتل و غارت جنم لیتی ہے اس ماحول میں جہاں حکومتیں ظالم ہوں اور جہاں قومیں ساکت ہوں. ساکت قومیں اور ظالم حکومتیں مل کر دہشت گرد جنم دیتی ہیں. ان دونوں کا معلوم ہے، اگر دہشت گردی پر قابو پانا ہے تو یا ظالم حکومت کو ختم کریں یا اپنا سکوت ختم کریں. دہشت گردی ختم ہو جائے گی. علامتوں سے، علامتیں کنٹرول کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا. علامتوں پر قابو پا بھی لیے، دہشت گردی اپنی جگہ موجود ہے. جب تک ظالم حکومت اور ساکت قوم موجود ہے، لا تعلق قوم موجود ہے، دہشت گردی موجود رہے گی. مسلط پسندی کہاں جنم لیتی ہے؟ کس ماحول میں، کس کھیت میں اگتی ہے یہ؟ جب حق کے بجائے شخصیت محور بن جاتی ہے، اور جب افراد و اشخاص حق سے ان کا قد بڑا ہو جاتا ہے، حق سے بڑے ہو جاتے ہیں. بچوں کو دیکھا ہوگا آپ نے، بڑوں کے جوتے پہن کے بابا بیٹھے ہوتے ہیں، بڑا بھائی بیٹھا ہوتا ہے، وہ کسی کے جوتے بڑے پہن کے ساتھ آ کے کھڑا ہو کر اس کو کہتا ہے کہ اب میں آپ سے بڑا ہو گیا ہوں. کرتا ہے نا یہ بچے گانا کا. پھر دوسرے بھی ہاں میں ہاں ملا دیتے ہیں، اس کا دل نہ ٹوٹے، چھوٹا سا دل ہے بچے کا. اسے نہ کہو کہ آپ ابھی بھی چھوٹے ہو، یہ اتنے بڑے جوتے پہن کر پھر بھی چھوٹے ہو. تو ہم بھی کہہ دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ بڑے ہو گئے ہیں. یہ بچگانہ خیال، یہ بعض اوقات بچپنا بڑوں کے اندر بھی پیدا ہو جاتا ہے. یہ بھی کبھی ایسے جوتے پہن کر کھڑے ہو کے اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ابھی حق سے بڑے ہو گئے ہیں، ہم دین سے بڑے ہو گئے ہیں. جن کو اپنا قد دین سے بڑا نظر آنا شروع ہو جائے، یا جن کے قد دین سے زیادہ بڑھا دیے جائیں، یا خود اپنے آپ کو کہیں ہم بڑے ہیں، یا دوسروں کی نظروں میں وہ بڑے ہو جائیں، یہی جڑ ہے، علت ہے اس فساد کا جس کا نام مسلط پسندی ہے، جس کا نام مسلط پرستی ہے. عزیزات، چونکہ جب ایک شخص یا ایک شخصیت بڑھ جائے، اتنی بڑھ جائے کہ دین چھوٹا نظر آئے اس کو، حق چھوٹا نظر آئے اس کو، تو یہ قاعدہ ہے ہمیشہ کس کو کس پر قربان کرنا ہے، چھوٹے کو بڑے پر قربان کرنا.
ایسے ہی ہوتا ہے نا، چھوٹا بڑے پر قربان ہوتا ہے. یہ ایک مصنف نے، آپ نے پڑھی ہوگی، انہوں نے کتاب میں بھی لکھا ہے، چھوٹے بھائی کی مناجات. چھوٹے بھائی کی مناجات میں انہوں نے یہ لکھا، یعنی خدا کے بارگاہ میں چھوٹا بھائی دعا کر رہا ہے خدا سے کہ خدایا تو جو بنانا ہے بنا دے، لیکن چھوٹا بھائی نہ بنا دے، کسی کو چھوٹا بھائی نہ بنا. ابھی چھوٹے بھائی ہیں ان کو پتہ چل رہا ہوگا میں کیا کہہ رہا ہوں، کہ سارا کمرہ بھرا ہوا ہے، دروازہ اس کو کھولنا ہے جا کر، کسی کو پیاس لگی ہے پانی اس کو لا کر دینا ہے، گھنٹی بجی ہے دروازے پہ اس کو جانا ہے، کسی کی کوئی ضرورت ہے پان بیڑی سگریٹ کچھ چاہیے اس کو دوڑاتے ہیں جو جا کر. لیکن اگر گناہ ہے چھوٹا ہونا، چھوٹا بھائی ہونا گناہ ہے، اس لیے انہوں نے مناجات لکھی، چھوٹے بھائی کی مناجات. کہ کہا کہ اس میں تو زیادہ الفاظ تھے، گلی ذرا میں نے استعمال نہیں کیے. کہا کہ خدایا تو بے شک گدا بنا دے، چھوٹا بھائی نہ بنا، چونکہ اس کی جو درگت بنتی ہے وہ اس سے زیادہ بری بنتی ہے. جب تک انسان چھوٹا ہو، چھوٹے کو بڑے استعمال کرتے ہیں ہمیشہ، چھوٹے بڑوں کے کام آتے ہیں ہمیشہ. جب ایک انسان یہ احساس کر لے کہ دین چھوٹا ہے میں بڑا ہوں، حق چھوٹا ہے میں بڑا ہوں، حقیقت چھوٹی ہے میں بڑا ہوں، تو یہ قانون خود ہی آ جاتا ہے کہ چھوٹے کو بڑے پر قربان کرنا. اور یہ ہوتا ہے جہاں اقدار نہ ہو، ویلیوز کی حکومت نہ ہو، جہاں پر جھوٹی قدریں موجود ہوں، حقیقی قدریں موجود نہ ہو جس معاشرے کے اندر، وہاں مصنوعی شخصیت بنائی جاتی ہے اپنی. اور بسا اوقات مصنوعی شخصیت اتنی بڑی بنا دی جاتی ہے کہ وہ ہر چیز سے بڑی نظر آنا شروع ہو جاتی ہے. جیسے فلموں کے لیے اداکاروں کو تیار کیا جاتا ہے، دیکھا آپ نے کتنا خوبصورت ان کو بنایا جاتا ہے، ڈریسنگ روم کے اندر لباس پہنایا جاتا ہے، سرخی پاؤڈر ان کو لگایا جاتا ہے، اور کیا کیا جتن کر کے ان کو اتنا حسین و زیبا بنا کر سامنے پیش کیا جاتا ہے. کہ ایران میں ایک ایرانی نے ایک انڈین طالب علم سے کہا کہ یہ جو فلموں میں انڈین ہوتے ہیں یہ بہت خوبصورت ہوتے ہیں، تم لوگ سوکھے سڑے کہاں سے آ گئے ہو؟ کہا کہ وہ تو بہت خوبصورت ہوتے ہیں جو فلموں میں ہوتے ہیں، تو آپ لوگوں کی شکلیں ان سے ملتی جلتی نہیں ہیں. اس نے کہا بھائی وہ ڈریسنگ روم میں بنتے ہیں ہماری طرح کے، یہ ڈریسنگ روم میں ان کو لے جاتے ہیں، ان کو خوب سنوار کے آپ کے سامنے لے آتے ہیں، آپ سمجھتے ہو یہ ان کی حقیقی شکلیں ہیں. بعض اوقات ایسے ڈریسنگ روموں میں بٹھا کر یا بیٹھ کر کچھ لوگ اپنے آپ کو بڑا کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ بات جو میں عرض کر رہا ہوں یہ بہت بڑا المیہ ہے، اور اس وقت موجود ہے، آپ کے ملک میں بھی موجود ہے، کہ اور سب سے بڑھ کر اس وقت انقلاب اسلامی کو، اب اس پہ زیادہ پھر سوال نہیں کریے گا، موضوع ہم کروں کھول کے بیان تو خطر ہے اس میں، لیکن میں اشارہ کر رہا ہوں عزیزان، انقلاب اسلامی کو چند بہت سنجیدہ خطرے پیش آئے. ان خطروں میں وہ جنگ نہیں تھی جو 8 سال جاری رہی، امریکی محاصرہ نہیں تھا، امام نے کبھی بھی ان کو بڑا خطرہ نہیں سمجھا. جب خرم شہر فتح ہوا، اس وقت امام رضوان اللہ علیہ نے بیان فرمایا تھا کہ انقلاب محفوظ ہو چکا ہے، اب بارڈر سے، ایرانی سرحد سے انقلاب کو کوئی خطرہ نہیں ہے، یعنی اب امریکہ اور یورپ سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے. یہ جملہ سنیں، یہ امام کا ہے، میرا نہیں ہے، اگر پسند آئے تو بھی امام کا ہے، نہ آئے تو بھی امام کا جملہ ہے یہ. امام نے فرمایا تھا کہ اب اگر انقلاب کے لیے کہیں سے خطر اٹھا تو وہ یا قم سے اٹھے گا یا تہران سے اٹھے گا، یا قم سے اٹھے گا یا تہران سے خطرہ اٹھے گا. اور وہ خطر اس وقت عزیزان موجود ہے، ٹلا نہیں ہے وہ خطرہ. اور وہ خطر یہی ہے کہ بعض لوگ انقلاب سے بڑے ہو گئے ہیں، زیادہ ان کی قد انقلاب سے بڑا ہو گیا ہے، وہ اب چاہتے ہیں کہ انقلاب ان پر فدا ہو جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بہت بڑی شخصیت جسے امام کا نائب بنایا گیا تھا، یہی سے حقیقت پسند اور مسلحت پسند میں راستے الگ ہو جاتے ہیں. بہت بڑی شخصیت جن کو امام کا نائب بنایا گیا تھا، جن کی صلواتیں اور درود پڑھے جاتے تھے،
اور ساری دنیا جن کو اپنا نور چشم سمجھتی تھی، اور خود امام نے جن کے بارے میں بڑے بڑے الفاظ استعمال کیے کہ میں حتٰ یہ تک کہا تھا کہ یہ میرا پارائے تن ہے، اس حد تک امام نے ان کے بارے میں فرمایا. لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ وہی شخص انقلاب کے لیے جب مضر ثابت ہوئے تو امام نے ان کو سائڈ پہ کر دیا اور کہا کہ انقلاب سے بڑا کوئی بھی نہیں. بہت ساروں کو ہضم نہیں ہو رہا تھا، بہت سارے کہہ رہے تھے پردہ ڈالو، آپ کے چودھری صاحب کے بقول مٹی ڈالو، مٹی ڈالو اس کے اوپر. چودھری صاحب کا تکیہ کلام ہے نا، مٹی پاؤ. بہت ساروں نے وہاں پر امام سے کہا مٹی پاؤ اس پر، لیکن امام نے کہا یہ مٹی ڈالنے والا موضوع نہیں ہے. کیوں؟ کہ اگر آج میں نے مصلحت سے کام لیا تو اس طرح سے انقلاب سے بڑی شخصیتیں ہو جائیں گی، اور شخصیتوں کو بچانے کے لیے ہمیشہ انقلاب قربان ہوتا رہے، اور اگر انقلاب شخصیتوں پر فدا ہوتا رہا تو انقلاب نہیں بچ سکتا. لیکن انقلاب پر شخصیتیں فدا کرنا، اس سے انقلاب محفوظ رہے گا. اس لیے امام نے کہہ دیا کہ میرے لیے بہت دشوار ہے ایک ایسے آدمی کو چشم پوشی کرنا اسے، لیکن کی امام نے اور دلیری کے ساتھ کی. عزیزان، ہمیشہ شجاع آدمی بزدل کبھی بھی حقیقت پرست نہیں ہو سکتا، ہمیشہ مصلحت پرست ہوتا ہے. حقیقت پرستی کے لیے دلیری کی ضرورت ہے، شجاعت کی ضرورت ہے، بہت ساری چیزوں کے اوپر پاؤں رکھنے کی ضرورت ہے. امام نے کسی کو انقلاب سے بڑا ہونے نہیں دیا. اس وقت بھی کوششیں تھیں، ابھی بھی کوششیں ہیں بعضوں کی کہ انقلاب سے بڑے ہو جائے وہ، لیکن ابھی تک جانشین امام نے بھی کسی کو انقلاب سے بڑا ہونے نہیں دیا. اور جب تک یہ قابو میں ہے کہ انقلاب سے بڑا انہیں نہیں ہونے دیا جائے گا، اس وقت ایک انقلاب کو کوئی خطر نہیں ہے. لیکن خدا نخواستہ جس دن شخصیات کو یہ موقع مل گیا کہ اپنا قد بڑا کر لے انقلاب سے، یہ انقلاب کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہوگا. اور یہ وہ خطر ہے جس کی طرف امام نے اشارہ کیا تھا کہ اب بارڈروں سے مطمئن ہو جاؤ، ہمارے بسیج اب بارڈروں سے کسی کو نہیں آنے دیں گے، لیکن قم اور تہران کی بابت ہمیشہ ڈرتے رہو، خطر کا احساس کرو کہ یہاں سے آئے گا خطرہ تمہارے لیے. وہ کون سا خطر تھا؟ کہ جب شخصیات محور بن جائیں اور انقلاب ثانوی حیثیت اختیار کر لیں. جب ایک شخصیت بڑی ہو جاتی ہے، اور اتنی بڑی ہو جاتی ہے کہ حق سے بھی بڑی، حقیقت سے بھی بڑی، حقائق سے بھی بڑی، دین سے بھی بڑی، قرآن سے بھی بڑی، ائمہ سے بھی بڑی، قرآن و سنت و سب چیزوں سے بڑی جب کوئی شخصیت ہو جائے، یہاں خطرہ آ جاتا ہے مصلحت اندیشی کا. کیوں؟ کہ ہمیشہ چھوٹے کو بڑے پر قربان کیا جاتا ہے، اس کے مفادات، اس کے فائدے، اس کی منفعت، اس کی ہر چیز عزیز ہو جاتی ہے، اور ان کو بچانا اہمیت اختیار کر لیتا ہے کہ انہیں ہر صورت میں بچائیں. یہ مشکل تھی تاریخ کے اندر. مصلحت پسندی نے وہ نقصان پہنچایا دین کو اور امت کو کہ آج تک دوبارہ یہ امت اکٹھی نہیں ہو سکی، اکٹھی نہیں ہو سکی. عزیزان، یہ اہل قلم کا جملہ ہے، جیسا پہلے میں نے کسی کا نقل کیا، یہ بھی انہیں کا جملہ ہے یا کسی اور کا ہے، ان کے علاوہ ہے کسی کا. مصلحت پسندی، یہ میرا نہیں کسی کا جملہ نقل کر رہا ہوں، اچھا لگا مجھے جملہ، میں چاہتا ہوں آپ بھی اس کو سن لیں. مصلحت پسندی حقیقت اور حق کا شرعی ذبح کرنا ہے، ذبح کرنا ہے. کچھ چیزوں کو اسی نا ایسے جھٹکے سے مار دیتے ہیں، کچھ چیزوں کو شرعی طور پر ذبح کرتے ہیں، قبلہ رخ کر کے بسم اللہ پڑھ کے تاکہ حلال ہو جائے. مصلحت پسندی کے معنی کیا ہے؟ یعنی حق کو لٹاؤ قبلہ رخ، بسم اللہ پڑھ کے. کون بسم اللہ پڑھے؟ ایک مسلمان، ایک متدین، خنجر ہاتھ میں لے ساری دنیا کو بتائے کہ ایو الناس، مردار نہیں کر رہا ہوں، حلال کر رہا ہوں، اس کو میں ذبح کر رہا ہوں. مصلحت پسندی یعنی شرعی طور پر حق کو ذبح کرنا قبلہ رخ لٹا کر. یہ بہت خوبصورت تعبیر ہے مصلحت پسندی کے لیے. یہی کام جو صدر اسلام سے ابھی تک مسلسل ہوتا رہا، جس نے امت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا،
کل میں نے ایک سیرت کی طرف اشارہ کیا کہ مصلحت پسند جب مصلحت پسندی کو اپنا مذہب بنانے کی کوشش کرتا ہے اور مقدس مسلک بنانے کی کوشش کرتا ہے بے رحمی کے ساتھ، اس شخص کی طرح جو ایک زندہ جوان کو بے رحمی کے ساتھ موت کے گھاٹ اتارتا ہے تاکہ اس کے اعضاء کو اپنے جسم کے ساتھ پیوند کروا سکے۔ بعض ایسے ہیں جو اپنی حیثیت و شخصیت بچانے کے لیے، جو اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنی شخصیت کو بچانے کے لیے یہی کام کرتے ہیں۔ آئمہ اطہار سے لے کر اپنی شخصیت کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، امام حسن کی شخصیت کو زیر سوال قرار دیتے ہیں تاکہ اپنی شخصیت کو بڑھا سکے۔ ایک اور نمونہ عرض کروں، اور یہاں زیادہ جفا ہوئی ہے، امام حسن سے بھی زیادہ جفا امیر المومنین پر ہے۔ بہت بزرگ عالم دین شیخ جعفر کاشف الغطاء کبیر، ان کا یہ فرمانا ہے کہ علی مظلوم ترین انسان ہے۔ اس رات سے لکھتے ہیں کہ حسین ابن علی سے زیادہ مظلوم علی ابن ابی طالب ہے، بہت مظلوم ہے علی، مظلوم ترین انسان۔ اس مظلومیت کا ایک پہلو یہ بھی ہے، پہلے میں نے کہا تھا کہ باپ ہو یا بیٹا، فرزند ہو یا بابا، اپنوں نے زیادہ ظلم کیے دوسروں کے بجائے، یہ وہ مظلوم ہیں جن پر اپنوں نے زیادہ ظلم کیے۔ علی علیہ السلام کو کہا جاتا ہے کہ مصلحت پسندی کا ایک نمونہ کہ 25 سال خاموش رہے، یہ بھی تو مصلحت تھی، یہ مصلحت اندیشی تھی نہ مصلحت پسندی۔ توجہ فرمائی، بالکل برعکس ہے، مطلب الٹ ہے۔ امیر المومنین نہیں چپ رہے اس لیے کہ حقیقت کو پائمال کر کے اپنے اقتدار اور اپنی حکومت کی خاطر حق کو پائمال کرتے ہیں، بلکہ امیر المومنین نے اپنے حق کو چھوڑا تاکہ حقیقت بچ جائے، دین بچ جائے۔ اس شخصیت نورانی کی سیرت کو لے کر مصلحت پسندی کی توجہ کرتے ہیں آپ، اس کا مصلحت پسندی سے کیا ربط ہے؟ یہ تو علی کے ایثار ہے، علی کی قربانی ہے، ایثار اور ہے، مصلحت پسندی اور ہے۔ امیر المومنین نے اپنی ذات کے لیے، اپنے حق کے لیے، اپنے مسلمہ حق کے لیے بھی قدم نہیں اٹھایا، کیوں؟ اس لیے کہ دین بچ جائے۔ یہ ذرا مفصل باب ہے کہ امیر المومنین کیوں 25 سال خاموش رہے، کئی وجوہات ہیں اس کی، دوسری جگہ بیان ہوئی ہیں، آپ ان کو سماعت فرما سکتے ہیں، کئی وجوہات ہیں، 4-5 ان میں موٹی موٹی وجوہات ہیں۔ ایک، نو بنیاد اسلام، نو بنیاد دین، ابھی درست اپنے پاؤں پر بھی کھڑا نہیں ہوا تھا اور اس جنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا جو رسول اللہ کے فوراً بعد اقتدار کے نام پر چھڑ جاتی۔ دوسرا، جو امیر المومنین نے خود جو وجوہات بتائی ہیں میں ان کی طرف اشارہ کر رہا ہوں۔ دوسرا سبب، رسول اللہ کے بعد پیدا ہونے والے متعدد فتنے، مرتدین کا فتنہ، اور سب سے بڑھ کر متنبی، متنبی یعنی جھوٹے نبی، جھوٹے نبی کثرت سے پیدا ہونا شروع ہو گئے، ہر قبیلے کے اندر ایک فرد نے دعوی نبوت شروع کر دیا۔ تقریباً میں ایوریج بتا رہا ہوں نا کہ ایسے ہی تھا، دقیقاً ہر قبیلے میں، یعنی اس کثرت سے پیدا ہونا شروع ہو گئے کہ گویا ہر قبیلے میں ایک جھوٹا نبی سر اٹھا رہا ہے۔ ہو اس نے ماحول ایسا بنایا کہ امیر المومنین اقدام نہیں کر سکتے تھے۔ اور پھر حضرت نے فرمایا کہ امت کا سکوت، امت کی لا تعلقی اس باب سے، غدیر سے، ولایت سے، لاپرواہ امت جس کو گویا کچھ ہوا ہی نہیں،
توجہ فرمائیں، جب غدیر سے مطلب سقیفہ جا پہنچا، امت تس سے مس نہیں ہوئی، گویا کچھ ہوا ہی نہیں. ایسی امت کے اندر آ کر اقدام کرنا جو لا تعلق محض ہے، جن کو پرواہ نہیں ہے علی آ جائے کوئی اور آ جائے، کوئی ہونا چاہیے بس، اور جو آئے اس کو قبول کرنے کے لیے تیار. ایسی امت کے اندر اتنے بڑے خطرے مول لے کر اگر حکومت کی جائے، کیا اس کا اثر ہوگا؟ جس کو حضرت نے خطبہ شکشکیہ میں بھی بیان فرمایا، قلت ناصر، قلت حامی. مشرکین کا خطر، مشرکین جو ابھی تک منتظر تھے، اسی گھڑی کے منتظر تھے، چونکہ انہوں نے ہر چال چلی. میں مختصر اشارہ کر رہا ہوں اس موضوع کی طرف، آپ کے مطالعے کا میدان بنا رہا ہوں کہ اگر سوچیں یا پڑھیں، کہ پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، موسم اچھا ہے پڑھ سکتے ہیں، آپ کو طبیعت پر بھی اثر نہیں پڑے گا، آپ کے مزاج پر بھی انشاءاللہ کوئی خرابی نہیں آئے گی. پڑھا کریں عزیزان، پڑھا کریں، کتابیں پڑھیں، مستند کتب کا مطالعہ کریں. اتنا حق دین کا ہے ہمارے گردن پر، اتنا حق آئمہ کا ہے، اتنا حق علی و آل علی کا ہے ہماری گردن پر، کہ ہم ان کی ذات کے بارے میں ایک ایک کتاب پڑھ لیں، مطالعہ کریں ضرور. صرف سننے پر اکتفا نہ کریں، ورنہ سامعین میں شمار ہوں گے. ویسے کہتے ہیں سامعین، سامعین کے لیے حلیم بھی الگ پکتی ہے. وہ کہتے ہیں یہ سامعین میں بانٹ دو، دوسروں کے لیے خواص کے لیے الگ پکتی ہے. جنت میں سامعین کی جنت الگ ہوگی، متدینین کی الگ ہوگی. متدینین یعنی دیندار، جن کو دین جنہوں نے لیا ہوا ہے، صاحبان دین، ان کی الگ جنت ہے، سامعین کی الگ جنت ہے. انہیں رکھیں گے کہ دیندار بولیں گے، یہ سنتے رہیں بس، جس طرح قوال قوالی کرتا ہے باقی سر دھنتے ہیں. سامعین سے باہر آئیں، قارئین بھی بنے، دین کے قاری بھی بن جائیں، حرج نہیں ہے. البتہ قاری سے آگے آ کر عمل کرنا ہے، دیندار بننا ہے، دیندار بننا ہے. اگر میں یہاں سرمایہ کا ذکر کرتا رہوں آپ کی خدمت میں، سرمایہ کے تذکرے مختلف حوالوں سے، کیسے کمایا جاتا ہے، کیسے بٹورا جاتا ہے، کیسے چھینا جاتا ہے، کیسے چپٹا جاتا ہے، کیسے جمع کیا جاتا ہے، اگر میں سرمایہ کے اوپر مجلس پڑھوں تو آپ سرمایہ دار ہو جائیں گے جی؟ آئے گا کوئی نوٹ آپ کی جیب میں؟ کب آئے گا؟ سرمایہ دار کب بنیں گے؟ جب سرمایہ آپ کے جیب میں آئے گا. تو اسی طرح بھی کسی چیز کے تذکرے سن سن کے کوئی دیندار نہیں بنتا. دین کے تذکرے سن سن کے دیندار نہیں بنے گی، خالی ہے پھر بھی، جب تک دین اندر آتا نہیں ہے، اترتا نہیں ہے. پڑھیں ضرور، مطالعہ کریں، یہ آپ کے مطالعے کے لیے ہیڈ لائن دے رہا ہوں کہ اس طرح سے پڑھیں اس موضوع کو، سکوت امیر المومنین کو، جو خود نہجل بلاغہ میں حضرت نے خود دیے یہ ہیڈ لائن، کہ اس طرح سے میرے اس عمل کو سمجھو. چونکہ حضرت کو گلہ تھا، جب حکومت مل گئی بعض لوگ شور مچاتے تھے، کہتے تھے ابھی حملہ کرو. جنگ سفین کے شروع کرنے میں امیر المومنین نے پسوپیش سے کام لیا، تھوڑی مہلت، پہلے بندے بھیجے، مذاکرات کرو، پیغام بھیجے. کچھ ایسے جذباتی تھے، وہ روزانہ جلوس نکالتے کہ جنگ ہو، الجہاد الجہاد. امیر المومنین کہتے ذرا آرام سے بیٹھو، تم بینر سمیٹو، تم ابھی جہاد کا وقت نہیں آیا، جب آیا میں کہہ دوں گا، بتا دوں گا تمہیں، میں خود امام ہوں تمہارا. یہ کہتے تھے نہیں حضرت، اب تو ہم نکل آئے، گھروں کو واپس نہیں جانا. اور جب حضرت نے کہا اٹھو جہاد الجہاد، یہ سارے گھروں میں جا کر گھس گئے. اس وقت امیر المومنین تھوڑا سا مولت دی امیر شام کو کہ توبہ کر لے، مولت دی، کیونکہ جہاد کی شرائط ہوتی ہے. انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا، کہا کہ جنگ سے ڈرتے ہیں، یہ ڈرتے ہیں کہ کہیں جنگ ان کے خلاف نہ ہو، شکست نہ کھا جائے، موت سے ڈرتے ہیں. نہج البلاغہ میں حضرت نے خطبہ دیا، یہ کیسے نادان لوگ ہیں، نہ میری بات کو سمجھتے ہیں، نہ میرے سکوت کو سمجھتے ہیں. اگر بولتا ہوں تو کہتے ہیں اس کو اقتدار چاہیے، اقتدار پسند ہے. اگر چپ رہتا ہوں تو کہتے ہیں موت سے ڈرتا ہے یہ. جبکہ نادانوں کو معلوم نہیں ہے کہ علی ابن ابی طالب، ابو طالب کا واللہ لابن ابی طالب،
لآنسو بالموت من الطفل بصدیی امه، خدا کی قسم ابو طالب کا بیٹا اس سے زیادہ موت سے مانوس ہے جتنا بچہ ماں کے دودھ سے مانوس ہوتا ہے. لیکن جب امت نہ سکوت کا معنی سمجھے اور نہ بولنے کا معنی سمجھے، اس امت سے شکوہ تھا امیر المومنین کو، کیوں میرے سکوت کا معنی نہیں سمجھتے ہو تم؟ گلا تھا امام کو، اور اسی امت سے خدا سے چاہا کہ اے پروردگارا ان سے چھوڑا مجھے، نہیں کہا معاویہ سے چھوڑا، یہ نہیں کہا مرحب و انتر سے چھوڑا مجھے، یہ نہیں کہا عبد و ود سے میری جان چھوڑا، نہیں کہا. امیر المومنین دعا کرتے تھے کہ کوئی ایسا پنجا آزما مل جائے، کوئی مرحبی، کوئی انتری، کوئی ایسا مل جائے، نہ ستیزہ گائے جہاں نہیں، نہ حریف پنجا فگن نہیں، وہی فطرت اسد اللہ، وہی مرحبی، وہی انتری. وہ مرحب و انتر ان کی تو آرزو کرتے تھے، چونکہ علی کا پنجا ایسا تھا کہ ہمیشہ علی جستجو میں تھے کوئی پنجا آزما مجھے مل جائے، ایسا جس سے میں پنجا آزمائی کروں. کبھی نہیں خدا سے کہا کہ پروردگارا انتر سے چھوڑا جان چھوڑا، مرحب سے جان چھوڑا، عمر ابن عبدود سے جان چھوڑا، لیکن کوفیوں سے کہا اے پروردگار مجھے ایسے حامی نہیں چاہیے، اے اللہ انہیں مجھ سے لے لے، مجھے ان سے لے، مجھے نہیں چاہیے یہ حامی، میں تنہا ٹھیک ہوں، مجھے وہ کنواں ان سے بہتر لگتا ہے جس میں جا کر میں اپنی بات کروں، جب ان کے سامنے بولتا ہوں نہ میرے سخن کا معنی سمجھتے ہیں، نہ میرے سکوت کا معنی سمجھتے ہیں. میرے سخن کو کہتے ہیں اس کو قیادت کا شوق ہے، اور میرے سکوت کو سمجھتے ہیں یہ موت سے ڈرتا ہے، ایسی نادان قوموں میں کیا کروں. لہذا علی کے سکوت کو درست سمجھیں، ورنہ وہ شکوہ علی کو ہم سے بھی ہوگا کہ کیوں نہیں میرے سکوت کا معنی سمجھے تم، کیوں میرے سکوت سے تم نے نامقدس مذہب نکالا، کیوں میرے سکوت نے تم سے وہ مذہب نکالا جو علی کے حق کا قاتل ہے. علی کے سکوت سے کبھی بھی مسلحت پسندی کو استخراج نہ کرنا، استنباط نہیں کرنا. ایک مشرکین کا خطر جو اس دن کے لیے بیٹھے ہوئے تھے، قسم کھا کے سارے حرب مشرکین نے آزمائے رسول اللہ کے خلاف، لالچ دی، دھمکی دی، پریشان کیا، ستایا، تنگ کیا، جنگیں کی، قتل کے منصوبے بنائے، سازشیں کی، سب کچھ کیا، بائیکاٹ کیا، لیکن ناکام رہے، مایوس نہیں ہوئے، مایوس نہیں ہوئے. کس کیوں مایوس نہیں ہوئے؟ اس لیے کہ ان کی سوچ یہ تھی کہ یہ امت دیوانی ہے اس ایک شخص کی، جس دن یہ شخص اس دنیا سے چلا گیا یہ لوگ خود ہی تتر بتر ہو جائیں گے، ہمیں ان پر اپنی زور آزمائی کی ضرورت ہی نہیں پڑے. لہذا اسی دن کی انتظار میں تھے کہ رسول کی آنکھ بند ہو، اس کے بعد یہ ختم ہو جائیں گے. مشرکین اس دن کے لیے تیار، اور یہود، مدینہ کے یہود جو اس وقت تک سب سے بڑا مذہب بنے ہوئے تھے اس خطے کے اندر، لیکن رسول اللہ کی وجہ سے یہود نابود ہو گئے مدینہ کے اندر. بہت بڑی قوت تھے یہ، مشرکین کے بعد دوسری بڑی قوت یہود اور اہل کتاب تھے، بڑے بڑے قلعے انہوں نے بنائے ہوئے تھے، رسول اللہ کے ہاتھوں نابود ہوئے. ان کے دل میں بھی یہ بات موجود تھی کہ جس دن اس رسول کی آنکھ بند ہوگی یہود و مشرکین مل کر آخری وار اسلام پر کریں گے، وہ نو بنیاد اسلام پر. اور تیسرا یا چوتھا عنصر منافقین، مدینہ منافقوں سے بھرا ہوا تھا، جتنا مکہ مشرکوں سے بھرا ہوا تھا اتنا ہی مدینہ منافقوں سے بھرا ہوا تھا. قرآن آپ دیکھیں مکہ کے اندر کوئی نفاق کے بارے میں آیا نازل نہیں ہوئی، لیکن جو ہی مدینہ میں نظام بنا اس کے بعد سے منافقت پیدا ہونا شروع ہوئی، اس کے بعد سے منافقین پیدا ہوئے، اور بار بار رسول اللہ کو خدا نے تذکر دیا ہے رسول منافقوں سے ہوشیار رہیے، ان کی سازشوں سے ہوشیار رہیے، یہ خطر پہنچائیں گے، یہ نقصان پہنچائیں گے آپ کو. نفاق بہت بڑا خطرہ، امیر المومنین کو معلوم تھا کہ یہ منافقین تیار ہیں، اسی لحظے کے انتظار میں ہیں کہ مسلمانوں کے اندر کوئی پھوٹ پڑے اور اسے یہ فائدہ اٹھائے. اور سب سے بڑھ کر ایک طبقہ وہ جو اسلام کے اندر گھس آیا تھا، جس کے بارے میں قرآن نے بھی فرمایا اور جس کے بارے میں امیر المومنین نے بھی فرمایا کہ یہ مسلمان نہیں ہوئے بلکہ استسلمو، انہوں نے اسلام کا تظاہر کیا، فقط اظہار اسلام کیا ہے،
مسلمان نہیں ہوئے. یہ کون لوگ تھے جو فتح مکہ کے دن مسلمان ہوئے؟ آل ابو سفیان. یہ اس لیے گھسے تھے اسلام کے اندر کہ اسلام کے اندر آ کر پھوٹ ڈالے. توجہ کریں، وہ امیر المومنین جو انصار کی انتظار میں تھے، کوئی ناصر آئے، مددگار آئے. انصار سے مراد یعنی یہ امت بیدار ہو، یہ امت اٹھے، آواز اٹھائے. وہ امت نہیں اٹھی، بلکہ یہی شخص ابو سفیان یہ آیا امیر المومنین کے پاس. جب سقیفہ میں فیصلہ ہو گیا، اس کے بعد یہ عباس ابن عبد المطلب رسول اللہ کے چچا کے ساتھ مل کر یہ دونوں بوڑھے یہ آئے، اور آ کر وہ لے آیا ورغلا کے ابو سفیان عباس کو، کیونکہ عباس نے بہت دیر سے اسلام بھی قبول کیا اور بعد میں مہاجرین میں بھی نہیں تھے، بعد میں یہ بھی مکہ سے منتقل ہوئے مدینہ کے اندر. رسول اللہ احترام کرتے تھے ان کا بھی، اپنے چچا کا، لیکن زیادہ یہ گیا ابو سفیان ان کو بھی لے آیا کہ آؤ ہم آپ کے بھتیجے کے پاس چلتے ہیں. امیر المومنین کے پاس آئے اور ابو سفیان نے آ کر کہا امیر المومنین سے کہ یہ تو حق آپ کا تھا، بنو ہاشم کا. کہا یہ تو بنو ہاشم کا حق تھا، بنو ہاشم سردار ہیں، دین ان کے گھر کا ہے، لیکن یہ کیسے ہوا کہ بنو ہاشم بیٹھے ہوئے ہیں اور بنو ہاشم کو کراس کر کے دوسرے آ گئے، اقتدار پر چھا گئے. پیشکش کی اس نے، توجہ فرمائی. آج جو بعض ابھی آنے سے پہلے ایک بزرگوار نے مجھے بتایا، کہا مجھے ابھی ایس ایم ایس ملا ہے اور انہوں نے کہا کہ ساری قوم سے اپیل کرو کہ سجدہ شکر کریں کہ وائٹ ہاؤس میں حسین نام بولا گیا ہے وہاں پر. سبحان اللہ. کچھ عرصہ قبل جب یہ جرنیل، یہ ذلیل بے شرف، جب حکومت اسے سنبھالی تھی، تو یہیں پر کراچی کے ایک مومن، انہوں نے کہا کہ میری خالہ روز اس کے لیے صدقہ ڈالتی ہے، 100 روپیہ روزانہ صدقہ ڈالتی ہے، یہ چونکہ اس پہ کوئی کچھ ہو نہ جائے جرنیل کو. تو میں نے ان کو کہا کہ اس خالہ کے لیے 200 روز صدقہ ڈالا کرو، کہ ایسی خالہ روز روز پیدا نہیں ہوتی. یہ کیا حماقت ہے، یہ کیا باتیں ہیں. یہ کوئی حسین نام رکھ کے یزید اپنا نام حسین رکھ لے، اگر یہ وہی کوفہ ہے. کوفہ میں عبید اللہ نقاب اوڑھ کے داخل ہوا، نقاب تھی اس کے چہرے پر، لوگوں کو نہیں معلوم ہو رہا تھا. بیٹھے ہوئے حسین کی انتظار میں تھے، آ گیا عبید اللہ، لیکن چہرے پہ نقاب اوڑھ کر. سارا کوفہ چوک میں جمع ہو کر نعرے لگانے لگا، حسین سمجھ کر، امام سمجھ کر، اور کہتے تھے کہ آپ نیچے آئیے، ہم آپ کے ہاتھ چومیں، آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں، آپ کے پاؤں چومیں. لیکن جب عبید اللہ نے نقاب الٹی تو انہیں معلوم ہوا یہ کون آیا ہے یہاں پر. پھر اس کے بعد کوفیوں کو کسی نے بازار میں چوک میں نہیں دیکھا. یہ کوفی ہے کہ جنہیں عبید اللہ بھی حسین نظر آتا ہے، جنہیں قاتل حسین بھی حسین نظر آتا ہے، جنہیں یزید بھی حسین نظر آتا ہے. عزیزان، یہ اس یزید زمان، اس جلاد زمان، اس وحشی درندے کی سیاہی دھونے کے لیے اس کو لائے گئی ہے، نہیں ہے کہ یہ آپ کے نجات کے لیے لائے ہیں، یہ کچھ بہت بڑا ہونے والا ہے. اتنی میڈیا زیادہ نہ بنو، عقل سے کام لو. اللہ نے کھوپڑی دی ہے، کچھ احترام کرو اپنی شعور کا، اپنی توہین خود نہ کرو، اپنے آپ کو خود بے وقوف نہ بناؤ. یہ کیا بات ہوگی کہ وہاں پر حسین نام کا بندہ آ گیا ہے. صدام بھی تو حسین تھا نا، صدام حسین تھا وہ بھی، تو صدام حسین کی قبر پر جو جا کر وہاں پر زیارت کرو، پھر اس کی جا کر، تو اس کے نام کے ساتھ بھی حسین تھا. اور وہ کنگ حسین، وہ جس کو امام خمینی کہتے تھے، پھیری والا اردن کا بادشاہ، امام نے اس کا نام رکھا ہوا تھا حسین پھیری والا، خیانتکار ترین انسان، جنایتکار ترین انسان. پھر جو اس کی قبر پر جھنڈے چڑھاؤ، جا کر نظر نیاز کرو اس پر، اس کا نام بھی کنگ حسین تھا. یہ کیا دین ہے، یہ کہاں سے سیکھا ہے؟ یہ اگر کسی کے نام کے ساتھ ذوالفقار آ جائے، بس اس کے مست ہو جاؤ،
کسی کے نام کے ساتھ حسین آ جائے اس کے دیوانے ہو جاؤ، کسی کے نام کے ساتھ حسن آ جائے اس کے عاشق بن جاؤ۔ کتنے ایسے بنو عباس کے ایسے گزرے جن کا نام مہدی تھا، مہدی عباسی، مہدی عباسی جو قاتل ائمہ ہے۔ یہ علی کیمیکل عراق کے اندر ہے نا کارٹون جس کا نام ہے علی کیمیکل۔ علی کیمیکل پتہ ہے کون تھا؟ جلاد، جس نے جتنے کیمیائی کیمیکل بم جو حلبچہ پہ مارے، شیعوں پر مارے، یعنی لاکھوں انسانوں کا قاتل، اس کا نام علی حسن تھا، جس کو میڈیا نے ابھی نام دیا ہوا ہے علی کیمیکل، ابھی جیل میں۔ اگر آپ کربلا میں ہوتے تو ناموں میں اشتباہ، ادھر بھی بہت سارے نام تھے، نام والے کے پیچھے چل پڑنا ہے۔ قم میں ایک منظر میں نے دیکھا تھا بہت پہلے ابتدا میں، وہ کبھی ایسے موقع پر یاد آ جاتا ہے مجھے، حرم حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ میں یہ وہیں کی مشکل ہے، یہاں کی نہیں ہے، چونکہ وہاں خواتین چادر اوڑھتی ہیں، پردہ کرتی ہیں، یا تو بڑی مجبوری سے کپڑے پہنتی ہیں، وہاں چادر اوڑھتی ہیں، وہ تو ظاہر چادر میں پھر ایک جیسی ساری نظر آتی ہیں۔ ایک خاتون کا بچہ تھا، اس نے ماں کی چادر پکڑی ہوئی تھی، ظاہر بچہ ہے، ادھر ادھر دائیں بائیں دیکھتا ہے، تو اس کی تھوڑی دیر کے لیے چادر اس کی چھوٹ گئی، تو ماں آگے چلی گئی، پھر ایک اور خاتون آئی، تو اس نے ادھر ہی دیکھتے ہوئے دائیں بائیں چادر، وہ دوسری خاتون کی چادر تھام لی اس نے، وہ خاتون کہیں اور جا رہی تھی، بچہ بھی خوش تھا کہ ماں کے پیچھے جا رہا ہوں، ماں کے پیچھے جا رہا ہے، وہ ماں کہیں اور چلی گئی، بچہ کہیں اور چلا گیا۔ کیوں چلا گیا؟ چونکہ اس کی ماں کی بھی چادر تھی، اس کی ماں کی بھی چادر ہے۔ عزیز ایمان، ماں کے پیچھے جاؤ، نہ چادر کے پیچھے جاؤ، ماں کو پہچانو، ماں کو پہچانو، اپنے امام کو پہچانو، ورنہ یہ جھوٹے مہدی، جھوٹے نبی تو بہت بنے ہیں، کتنے جھوٹے مہدی بنے ہیں، اگر ناموں پہ جو اپنا نام مہدی رکھ لے اس کو امام مان لو گے، نہ ہار کے سر نہ تراشد کلندری دانا، جو زلفیں لٹکائی ہوئی ہوگا کلندر ہوگا وہ۔ منافقین، انہوں نے سازشیں کی، فراوان سازشیں کی امین المومنین کے خلاف اور رسول اللہ کے خلاف، یہ انتظار تھے، اس دن کے چکر میں تھے، اسی انتظار میں تھے، اس چکر میں تھے کہ رسول اللہ کی آنکھ بند ہو اور ہم اپنی سازشوں کی تکمیل کریں اور یہ دین ختم ہو جائے۔ اور ابو سفیان یہ خیرخواہ بن کر آیا، اب توجہ کریں، جس امام کے پیروکار ہیں اس کی بصیرت کو دیکھیں۔ میں سابقہ مجلس میں جو موضوع پڑھ آیا ہوں، یا وقت نہیں ہے اس کو دہراؤں اور اشارہ کروں، قرآن مجید نے واضح الفاظ میں کہا، کیا کہ کیا تمہیں معلوم ہے کہ حل یستوی الاعمی والبصیر، کیا با بصیرت اور بے بصیرت ایک جیسے ہیں؟ با بصیرت اور بے بصیرت ایک جیسے ہیں۔ کل بھی میں نے اشارہ کیا کہ ائمہ کی مشکل یہ ہے کہ پیروان ائمہ دھوکے میں بہت جلدی آ جاتے ہیں، قرآن میزے پہ دے کر دھوکے میں آ جاتے ہیں، حدیث ممبر پہ سن کر دھوکے میں آ جاتے ہیں، آیت ممبر پہ سن کر دھوکے میں آ جاتے ہیں، اور امام کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ دھوکا ہے، لیکن پھر بھی دھوکے سے باہر نہیں آتے۔ اپنے امام کو دیکھیے آپ، امام ان کو کہہ رہے ہیں یہ قرآن نیزوں پہ دھوکا ہے، اس کے چکر میں نہ ہو، لیکن امام کو چھوڑ دیا، ادھر پیچھے چلے گئے، تام قرآن کے پیچھے۔ یہ شخص آیا، آ کر امام کو کیا کہا کہ آپ کا چھن گیا، غصب ہو گیا؟ یہ صرف ایک اس کا جملہ بتاتے ہیں کہ کیا سوچ تھی ان لوگوں کی، یہ کس فکر میں تھے، کرنا کیا چاہ رہے تھے۔ آ کر امام کو پیشکش کی کہ آپ اپنے حق کے لیے اٹھئے، بنو ہاشم آپ کے ساتھ ہیں، اور کہا کہ یہ بنو ہاشم کے سردار ہیں عباس، عباس ابن عبد المطلب، علی علیہ السلام کے چچا،
ان کو لے کر آیا بنو ہاشم کے بزرگ کے نام سے اور خود کہا کہ میں بنو امیہ کا بزرگ ہوں، اور کہا کہ آپ کے پاس بھی نفری ہمارے پاس بھی نفری، آپ کے بھی وسائل امکانات ہمارے بھی، اور کہا کہ میرے پاس زیادہ ہے، ہم نے پہلے سے تیار کر کے رکھے ہوئے ہیں، کہا میرے پاس سرخ گھوڑے موجود ہیں، سرخ گھوڑے یعنی جنگی گھوڑے، سرخ اونٹ اور سرخ گھوڑے، وہ گھوڑے اور اونٹ جنہیں اسپیشل جنگ کی تربیت دی جاتی تھی، یعنی آج کی زبان میں اگر میں کہوں تو توپے اور ٹینک، کہا میرے پاس ٹینک موجود ہے، مرکاوا ٹینک جو اصلا ٹوٹتے نہیں ہے کسی سے، اور میں حاضر ہوں ان کو آپ کے اختیار میں، جوان بھی جنگجو اور گھوڑے سرخ اور اونٹ یہ بھی میرے حاضر ہیں، صرف آپ اعلان کرو، آج رات مدینے میں کسی کو زندہ نہیں چھوڑتے، یا آپ کے ہاتھ پر بیعت کرے یا ان کا کام تمام کرتے ہیں۔ امیر المومنین نے جب یہ مدد کی پیشکش سنی تو کیا کہا، ایک نگاہ اس کی طرف اٹھا کر کہا کہ پہلے تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم مسلمان کب ہوئے ہو، تو اسلام کا مجھ سے زیادہ خیرخواہ بن گیا ہے، تم مسلمان کب سے ہوئے ہو؟ عزیزان یہ وہ وجوہات تھی اور کچھ اور جو خود حضرت نے بیان کی ہے، کہ ان وجوہات کی بنا پر میں چھپ رہا۔ اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ دین شمشیر علی سے زیادہ سکوت علی کر رہی نے منت ہے، وہ علی کی دانائی تھی، علی کی بصیرت تھی، اور امیر المومنین نے خود کہا کہ یوں نہیں کہ میں نے اپنے اقتدار کی خاطر حق کو قربان کر دیا، فرمایا کہ میں نے حق کی خاطر اپنا حق قربان کر دیا، میں نے حقیقت کی خاطر، دین کی خاطر اپنا حق قربان کر دیا، اپنا اقتدار میں نے قربان کر دیا، اور کہا کہ یہ آسان نہیں تھا میرے لیے، کہا میں نے اس حالت میں ورأیت ان الصبر علی ہاتا احجا، میں نے دیکھا کہ صبر کرنا اس مصیبت پر اولا ہے، وہ ترجیح دی میں نے صبر کو، وفی العین قزن وفی الحلق شجا، میری آنکھ میں کانٹا تھا گویا اور حلق میں گویا لقمہ پھنسا ہوا تھا، نہ آنکھ بند کر سکتا تھا نہ آنکھ کھول سکتا تھا، اس کرب کے اندر میں نے 25 سال گزارے، گویا لقمہ پھنسا ہوا میرے گلے کے اندر، نہ نیچے اترتا ہے نہ باہر آتا ہے، اس کرب کے اندر میں نے جی 25 سال گزارے میں نے۔ امیر المومنین نے مگر دین کو اپنے اوپر فدا کیا، امیر المومنین نے اپنی ہر چیز دین کے اوپر فدا کی۔ عزیزان یہ خاندان مصلحت پرستی اور منفعت پرستی کا خاندان نہیں ہے۔ خدیجہ جس دن مسلمان ہو کے رسول اللہ کے عقد میں آئی مالدار خاتون تھی، لیکن جس دن شیب ابی طالب میں بائیکاٹ کے عالم میں اس دنیا سے رخصت ہوئی تو درختوں کی جڑیں چوس چوس کے اپنی زندگی بسر کر رہی تھی۔ یہ خاندان منفعت پرست نہیں ہے، حق پرست ہے اور حق پر سب کچھ نچار کرنے کے لیے تیار ہے۔ اولاد خدیجہ، اولاد علی، اولاد رسول، تعجب ہے مجھے کہ کربلا کے ماننے والے آل رسول کے پیروکاروں کو کس نے حقیقت سے دور کر کے مصلحت کے دامن میں پھینک دیا، وہ کون رہزن ہے جس نے حسین ابن علی کے پیروکاروں کو حقیقت سے دور کر کے مصلحت کی آغوش میں ڈال دیا؟ علی محروم کیسے ہوئے، کیوں ہوئے؟ توجہ فرمائی، علی کشتہ مصلحت پسندی ہیں، مصلحت پسندی کی تیغ سے علی کو کاٹا گیا، مصلحت پسندی کی تیغ سے حسین کو شہید کیا گیا، مصلحت کوشی کا خنجر حسین کے گلے پہ چلا، مصلحت پسندی کے زہر کا پیالہ حسن کو پلایا گیا، وہ جگر کے ٹکڑے مصلحت پسندی نے کیے، وہ یہ زہر تھی۔ توجہ فرمائیں، ابن ابی الحدید بہت جید اہل سنت کے عالم اور کسی حد تک منصف مزاج معتدل، جنہوں نے نہج البلاغہ کی بہت قدیم پرانی تفسیر کی ہے، معروف ہے ان کی تفسیر نہج البلاغہ کے نام سے، شرح نہج البلاغہ لے ابن ابی الحدید، معتزلی عالم ہے، اپنے مذہبی اعتقادات اور اصولوں کے مطابق انہوں نے اس کی تفسیر کی ہے، اچھی کتاب ہے، پڑھنے کی ہے، مفید کتاب۔ اس میں جب اس بحث میں آتے ہیں امیر المومنین کے حق کے بارے میں، پھر آ کر ساری بحث کرتے ہیں بڑی دلیری کے ساتھ، سب کچھ بیان کرتے ہیں، اور
اس میں لکھا کہ علی ہر لحاظ، پہلے انہوں نے لکھا کہ خلیفہ کے انتخاب، حاکم کے انتخاب کا دو اس وقت نظریے ہیں، شیعہ و سنی. اہل سنت کے نزدیک یہ حق عوام کو ہے، خدا کا نہیں ہے، خدا نے عوام کو دے دیا کہ تم رسول کے بعد خود اپنا حاکم چنو. یہ اہل سنت کا نظریہ ہے، لیکن اس کی شرائط ہے، نہ کہ جس میں مرضی ہے جا کر چن، اس کی شرائط ہے. اور وہ یہ ہے کہ جو بھی مومنین کے اندر، مسلمانوں کے اندر افضل ہوگا، سب سے بے پڑھ کر برتر، اس کو آپ اپنا خلیفہ انتخاب کر لو. افضل کے ہوتے ہوئے کسی اور کو انتخاب نہیں کر سکتے. افضل یعنی سب سے برتر، با فضیلت. یہ طریقہ ہے اہل سنت کے ہاں کہ خلیفہ امت نے چننا ہے، لیکن شرط ہے اس کی کہ اس کو چننا ہے جو امت کے اندر علم میں، شجاعت میں، زہد میں، تقویٰ میں اور دیگر بصیرت میں، تدبر میں سب سے افضل ہو، سب سے برتر ہو. کچھ چار پانچ فیکٹر نقل کرتے ہیں، ساتھ بیان کرتے ہیں کہ ان شعبوں میں سب سے برتر ہو، اس کو چننا واجب ہے. یہ ایک جگہ نقل کرتے ہیں اور ساتھ ہی کہتے ہیں کہ امامیہ کے نزدیک، شیعہ کے نزدیک خلیفہ رسول وہ ہے جسے خدا منتخب کرے اور جس کے بارے میں نص آئی ہو. نص ہونا ضروری ہے. آپ توجہ کریں، یہ عالم دین کیا کہتے ہیں، کہا کہ جب میں نے دونوں معیاروں پر جا کر دیکھا کہ امامیہ کے نزدیک خلیفہ رسول وہ ہوگا جس کے بارے میں نص آئے، تو دیکھا کہ نص بھی علی کے بارے میں موجود ہے، نص بھی علی کے بارے میں موجود ہے. اور کہا کہ اہل سنت کے مذہب پر آ کر جب میں نے پرکھا کہ کون خلیفہ ہونا چاہیے رسول کے بعد، بے شک امت انتخاب کرے، لیکن امت کو رہنمائی کی گئی ہے کہ جو بھی علم و تقویٰ و شجاعت و تدبیر و تدبر میں سب سے افضل ہو، اس کو خلیفہ انتخاب کرنا چاہیے. کہا تو یہ بھی پوری تاریخ گواہی دیتی ہے، ہر فرد گواہی دیتا ہے کہ رسول اللہ کے بعد انہی چار میدانوں میں علی سے بڑھ کر کوئی افضل موجود نہیں تھا. افضل کوئی بھی نہیں. یہ اہل سنت کا معتبر عالم لکھ رہا ہے اپنی کتاب کے اندر. کہا لیکن پھر بھی یہ فیصلہ جو ہوا سقیفہ کے اندر کا، اس کے بارے میں مجھے تعجب ہوا کہ یہ کیسے ہوا یہ فیصلہ. کہا میں طالب علم تھا، مجھے بات سمجھ میں نہیں آئی، میں اپنے استاد کے پاس لے گیا. مطلب کہ استاد ہونا، یہ یوں لکھا ہوا ہے، ہمارا مذہب یوں کہہ رہا ہے، ان کا مذہب یوں کہہ رہا ہے، ان کے مذہب کے مطابق بھی علی کو خلیفہ ہونا چاہیے، ہمارے مذہب کے مطابق بھی علی کو خلیفہ ہونا چاہیے، لیکن یہ کیا ہوا؟ تو استاد نے رہنمائی کی، کہا کہ تجھے پتہ نہیں ہے، تو چھوٹا ہے، جوان ہے، جذبات میں ہے، کہ یہ جو چند چیزیں آپ کہہ رہے ہو کہ امامیہ کہتے ہیں نص ہونی چاہیے، اور نص بھی ٹھیک ہے علی کے پاس موجود ہے امامیہ کے اعتقاد کے مطابق، اور افضل ناس، سب سے افضل ما فی الناس و فی الامہ، اس کو خلیفہ ہونا چاہیے، اور وہ بھی علی ہے. کہا لیکن اپنے شاگرد کو کہ تم جوان ہو، جذبات میں ہو، تمہیں سمجھ میں نہیں آ رہی، ایک اور چیز بھی ساتھ موجود ہے، اور اس چیز کے مطابق اگر دیکھا جائے تو علی کو خلیفہ نہیں ہونا چاہیے. کیا کہا؟ کہا بے شک علی افضل ہے، بے شک علی کے بارے میں نص موجود ہے، علی سے بہتر کوئی اور موجود نہیں تھا سب کے اعتراف کے مطابق، لیکن کہا کہ مصلحت یہ نہیں تھی. استاد نے کہا کہ مصلحت یہ، مصلحت کا تقاضا کچھ اور تھا، نص کا تقاضا کچھ اور ہے، اللہ کا تقاضا کچھ اور ہے، مذہب کا تقاضا کچھ اور ہے، امامیہ کے اعتقاد کا تقاضا کچھ اور ہے،
اہل سنت کی بنیاد کا تقاضا کچھ اور ہے، لیکن مصلحت ان سب چیزوں پر غالب آ گئی۔ مصلحت کیا تھی؟ خود بیان بھی کیا ہے، ابن ابی الحدید کے استاد سے نقل کرتے ہیں کہ مصلحت یہ تھی، جو دلائل اس وقت دیے گئے انہوں نے انہی دلائل کو ذکر کیا کہ اس مصلحت کی وجہ سے علی کو نہیں ہونا چاہیے تھا خلیفہ۔ کون سی مصلحت ہے؟ کہا پہلی مصلحت یہ کہ علی جوان ہے، جبکہ قرآن پہلے کہہ چکا ہے کہ بڑھاپا رہبری کی شرط نہیں۔ تالوت کو جب خدا نے بنی اسرائیل کا رہبر بنایا، ان کا رہنما بنایا، وہ رہبر جو خود بنی اسرائیل نے مانگا تھا اللہ سے کہ ہمارا رہبر ہونا چاہیے، خدا نے تالوت کو ان کا رہبر بنا دیا۔ وہ ملا، وہ سرغنے جنہوں نے میٹنگ کی تھی، جو جمع ہوئے تھے کہ ہمارا کوئی رہبر قائد ہونا چاہیے، وہ مل کر بیٹھے، کہا میٹنگ ہم نے کی ہے، خرچے ہم نے کیے ہیں، ٹکٹ ہم نے دیا ہے، اور رہبر تالوت بن گیا ہے۔ تین اشکال کیے تالوت کے اندر، ایک یہ کہ اس کے پاس پیسہ نہیں ہے، دوسرا یہ کہ یہ کسی بڑے خاندان سے نہیں ہے، تیسرا یہ کہ یہ جوان ہے۔ خدا نے کیا جواب دیا؟ کہ رہبری کے لیے دو شرطیں ہیں، پیسہ شرط نہیں ہے۔ کیا دو شرطیں ہیں؟ ایک یہ ہے کہ وہ شجاع ہونا چاہیے، رہبر شجاع ہونا چاہیے، اور ایک یہ کہ رہبر کو معرفت ہونی چاہیے۔ اور کہا کہ ہم نے یہ دونوں تالوت کے اندر رکھ دیے ہیں، اگرچہ جوان ہے لیکن شجاع بھی ہے، دلیر بھی ہے، بہادر بھی ہے، اور معرفت بھی رکھتا ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے مانا نہیں۔ پہلی اشکال علی پر یہ کیا کہ علی جوان ہے۔ ایک اعتراض یہ کیا، کیا مصلحت تھی؟ خدا کہہ رہے نس میں جی، اے رسول بلغ ما انزل الیک، جا کر اعلان کر کہ من کنت مولا مولا فہذا علی مولا ہو، یہ جا کر اعلان کر، اعلان رسول سن کر بھی پھر بھی مصلحت کہتی ہے کہ نہ، اے امت ہے مسلمان، علی کو نہیں بنانا۔ رسول کہتا ہے تو کہتا رہے، اللہ کہتا ہے تو کہتا رہے، قرآن کہتا ہے تو کہتا رہے، نس کہتی ہے تو کہتی رہے، کس نے راستہ روک لیا؟ کہا مصلحت نے۔ کون سی مصلحت؟ کہا اس لیے کہ علی نے ان کے بندے مارے ہوئے ہیں، علی نے ان کے، یہ جو مسلمان ہو چکے ہیں، یہ جب مسلمان نہیں تھے، کفار تھے، مشرک تھے، بت پرست تھے، تو ان کے بڑے بڑے علی کے ہاتھوں قتل ہو چکے تھے۔ کا مصلحت نہیں ہے، علی کو خلیفہ بنانا مصلحت نہیں ہے۔ عزیزان، جب مصلحت آ کر میدان میں اترتی ہے، جب حق کو لٹا کر قبلہ رخ کر کے چھری کے ساتھ، خنجر کے ساتھ شرعی طور پر ذبح کرتی ہے، تو علی تنہا دیکھتے رہتے ہیں، حق تنہا ہو جاتا ہے، حق ذبح ہو جاتا ہے، حق شہید ہو جاتا ہے، مصلحت مذہب بن جاتا ہے، قرآن دیکھتا رہتا ہے، رسول کی آواز صدا بے سہارا ہو جاتی ہے، دین فراموش ہو جاتا ہے، اور مصلحت مذہب بن جاتی ہے، مصلحت دین بن جاتی ہے۔ اب اس علی کے سکوت سے تم مصلحت ڈھونڈتے ہو، جو علی خود کشتہ مصلحت پسندی ہے، جس کو مصلحت کی چھری سے ذبح کیا گیا، جس کا حق مصلحت کے ذریعے سے چھینا گیا، اس علی کے سکوت سے آپ ڈھونڈتے ہو مصلحت پسندی کا مذہب؟ کیا یہ ظلم نہیں کہ جس حربے سے علی کو محروم کیا گیا، ہم یہ کہیں کہ علی خود ہمیں وہی راستہ بتا رہے ہیں کہ ہمیشہ حق سے چشم پوشی کرو اور اپنی منفعت کو ترجیح دو؟ تو کیا علی گلہ نہیں کریں گے؟ نہ تم میرے سخن کو سمجھتے ہو، نہ میرے خطبے سمجھتے ہو، نہ میرے سکوت سمجھتے ہو، میرے سکوت سے مصلحتیں نکالتے ہو، میرے خطبوں سے فقط سرزنشیں ڈھونڈتے ہو۔ یہ خطبے کس مقصد کے لیے تھے؟ یہ سکوت کس مقصد کے لیے تھا؟ یہ فقط حق کے لیے تھا، حقیقت کے لیے تھا؟ بہت چور کیے ہیں مصلحت پسندی نے۔ عزیزان، یہ مقدس مذہب بہت نامقدس ہے، بہت بھی تقدس ہے، بہت ہی ناروا مذہب ہے مصلحت پسندی کا مذہب، وہی جو ہم سب نے اپنا لیا ہے۔ جب بھی حقیقت و مصلحت روبرو ہوتی ہیں، ہمیشہ حقیقت کو ذبح کر دیتے ہیں، وہ ہزار دلیلیں گاڑ لیتے ہیں، وہ توجیہات کر لیتے ہیں، اور اس کو عین دین قرار دیتے ہیں، اس طرح سے اس کو دین سمجھتے ہیں کہ حق میں چلنے والا شرمندہ ہو جاتا ہے کہ کہیں میں غلط تو نہیں کر رہا۔ مصلحت پسند اس فصاحت کے ساتھ اپنی مصلحت پسندی کی تاویل کرتے ہیں، اس کا جواز فراہم کرتے ہیں کہ حق پرست کو شک ہونے لگتا ہے۔ آج
مسلحت پسندی کے اس عالم میں آیا حماس کو شک ہونے لگتا ہے یا نہیں؟ اگر نہ ہو بھروسہ ان کا خدا پر اور نہ دیکھا ہو حق اپنی آنکھوں سے امت کی مسلحت پسندی دے کر ہر ایک شک میں پڑ جاتا ہے. آج حزب اللہ تن تنہا نبرد آزما تمام امت کی طرف سے, تمام امت کی طرف سے اس جنگ میں جو 33 روز میں ہوئی تھی. ایک گفتگو میں میں نے اشارہ کیا تھا, معلوم نہیں آپ تک پہنچی یا نہیں, کہ عزیزان نہ حزب اللہ نے اپنی جنگ لڑی ہے نہ اسرائیل نے اپنی جنگ لڑی ہے. اسرائیل نے بھی کسی کی جنگ لڑی, حزب اللہ نے بھی کسی کی جنگ لڑی ہے. اسرائیل نے شیطان کی جنگ لڑی, امریکہ کی جنگ لڑی, مسیحیت کی جنگ لڑی. یہ جو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ مسیحیت و یورپ و امریکہ یہودیت کے ہاتھ میں, نہ عزیزان یوں نہیں ہے. قرآن کہتا ہے یوں نہیں ہے, قرآن کہہ رہا ہے یوں نہیں ہے. یہودیت اعلی کار ہے, مسیحیت نے ان کو آگے کیا ہوا ہے, ذلیل و رسوا کر کے ان کو رکھا ہوا ہے اور ان سے اپنی جنگ لڑوا رہے ہیں, یہود کے ذریعے سے اپنی جنگ لڑ رہے ہیں. لیکن دوسری طرف سے حزب اللہ ہے, حزب اللہ بھی امت مسلمہ کی جنگ لڑ رہی ہے, دین کی جنگ لڑ رہی ہے. نہ لبنان کی جنگ ہے نہ عرب کی جنگ ہے عزیزان, تشیع کی بھی جنگ نہیں ہے, اسلام کی اور امت مسلمہ کی جنگ ہے. لیکن ایک طرف جو امت مسلمہ کا رضاکار سپاہی بن کر لڑ رہا ہے مسلحت اندیشوں کے درغے میں ہے. اگر نہ ہو خدا پر بھروسہ اور نہ ہو اس عروۃ الوثقی سے ان کا تعلق, جس عروۃ الوثقی کو خدا نے اس زمانے میں ولی فقیہ کے نام سے یہاں پر نعمت کے طور پر عطا کیا, اگر حزب اللہ کے ہاتھ میں یہ عروۃ الوثقی خدا نہ ہوتا تو مسلحت اندیشوں کے اس درغے میں کب کی دوچار تردید ہو چکی ہوتی. مسلمانوں کے ذہن سے نکالنے کے لیے کربلا کا واقعہ پیش آیا. سید الشہداء نے قربانیاں دی, اپنا سر تن سے کٹوا دیا, خنجر اپنے گلے پہ چلتا ہوا برداشت کر لیا, گردن جھکائی نہیں. یہی سمجھانے کے لیے عزیزان, مجھے اور آپ کو سمجھانے کے لیے کہ خبردار, کبھی بھی کسی قیمت پر بھی لٹکتا خنجر اپنی گردن پہ جب آ جائے تو بھی مصلحت کو نہ نظر میں رکھنا, حق کو نظر میں رکھنا, حقیقت کو نظر میں رکھنا. یہ نو کے سنا پہ چڑھی ہوئی گردن, یہ کٹی ہوئی رگیں, یہ کچھ کہہ رہی ہیں عزیزان. کوفہ کے شہر میں سر نے خطاب کیا, قرآن پڑھا, اس سر نے کیا کہا کہ اے کوفیو خبردار, کبھی بھی مصلحت پرستی نہ کرنا, مصلحت پسندی نہ کرنا, اگرچہ تمہارا سر کٹ بھی جائے. لیکن ظلم کی انتہا ہے کہ وہی حسین کا مذہب, حسین کا راستہ بھی پھر مصلحتوں کا شکار ہو جائے, کربلا بھی پھر مصلحتوں کا شکار ہو جائے, کربلا کے اندر بھی مصلحت پسندی آ جائے, عزا کے اندر بھی مصلحت پسندی آ جائے, ممبر عزا پر بھی مصلحت پسندی آ جائے. یہ شمر سے بڑا ظلم ہے, یہ شمر سے بڑا زیادہ ظلم ہے. وہی مصلحت پسندی جس کے ختم کرنے کے لیے ثانیہ زہرا نے خطبے دیے, بازاروں میں گئی, درباروں میں گئی, اسی کو ختم کرنے کے لیے, جس کے لیے اپنی چادریں پیش کر دی, اپنے پردے پیش کر دیے. کسی مسئلے سے کام نہیں. جب اسارت کا زمانہ ختم ہوا, یزید نے سید ساجدین کو طلب کر کے کہا, اے سجاد,
میں نے سنا ہے کربلا میں آپ کا بڑا نقصان ہوا ہے، میں چاہتا ہوں اس کی تلافی کر دوں، فقط مجھے بتا دو آپ کا کیا لوٹا ہے۔ سید ساجدین نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، لنی تو ہم سے پوچھتا ہے ہمارا کیا لوٹا ہے، ہمارا کیا بچا ہے، تو کیا تلافی کر سکتا ہے؟ اصرار کیا اس نے، بتاؤ میں تلافی کرنا چاہتا ہوں۔ سید ساجدین نے کچھ بھی مطالبہ نہیں کیا، نہ لوٹے ہوئے مال کا کیا، نہ معاوضے کا کیا، جو معاوضہ اس نے دینا چاہا پھینک دیا، فقط کہا کہ تیرے لعینوں نے کربلا میں ایک چادر لوٹی تھی، اگر ہو سکے تو وہ لوٹا دو۔ تعجب سے پوچھتا ہے اتنا مال لوٹا، سارا کنبہ لوٹ گیا، سارا خاندان لوٹ گیا، اس میں اتنا قیمتی مال موجود تھا، کچھ بھی نہیں مانگتے، فقط چادر مانگتے ہو، اس چادر میں کیا خصوصیت تھی، کیا خوبی تھی؟ سید ساجدین فرماتے ہیں، لگی یہ چادر ہماری جدہ زہرا کی نشانی تھی، کہ بی بی جب چکیاں چلا کے، جب چکیوں سے فارغ ہو جاتی، تھک جاتی چکی چلا چلا کر، فارغ ہو کر اپنے ہاتھوں سے چادر بننا شروع کر دیتی۔ علی پوچھتے، زہرا یہ چادر کس لیے بنا رہی ہے؟ تو فرماتی، میری بیٹی زینب چھوٹی ہے، یہ بڑی ہو جائے گی، پردہ کرے گی، چادر کی ضرورت ہوگی، میں اپنے ہاتھوں سے چادر بنا کے چھوڑے جاتی ہوں، میری بیٹی بڑی ہو کر چادر اوڑے گی۔ لعین وہ ہماری جدہ کی نشانی تھی، علامت تھی، تیرے لعینوں نے کربلا میں لوٹ لی، چادر لوٹی کس طرح عزیزوں؟ جناب فاطمہ بنت حسین روایت کرتی ہیں، بی بی فرماتی ہیں، جب شام غریبہ آ گئی، خیمے لوٹنے لگے، جب سب کچھ لوٹ لیا انہوں نے، ایک لعین نے اعلان کیا، ان بیویوں کے پردے اور مکنے بھی لوٹ لو۔ گھوڑوں پر سوار ہو کر آئے، بیبیوں کی طرف آ کر لوٹنا شروع کیا۔ بی بی فرماتی ہیں، ہاتھوں سے نہیں لوٹ رہے تھے، بلکہ نیزوں کی انیوں سے پردے اتار رہے تھے، مکنے لوٹ رہے تھے۔ ایک لعین آیا قریب، آ کر نیزہ بڑھا کر میرے سر سے چادر اتارنے لگا، رو بھی رہا تھا، لوٹ بھی رہا تھا۔ میں نے کہا، لعین تو روتا بھی ہے، لوٹتا بھی ہے؟ کہنے لگا، روتا اس لیے ہوں کہ آپ آل رسول ہیں۔ بی بی فرماتی، اگر ہم آل رسول ہیں تو لوٹتا کیوں ہے؟ کہا، اگر میں نے نہ لوٹا کوئی اور لوٹ لے گا۔ بی بی فرماتی ہے، میری چادر جب اتار کر لے گیا تو میں نے اپنے ہاتھوں کو اپنے سر پر رکھا، اپنے بازوؤں سے اپنا سر چھپا لیا اور زمین پر بیٹھ گئی، میں نے اپنا منہ اپنے زانوں میں رکھ لیا تاکہ کسی نامحرم کی نگاہ نہ پڑے میرے سر پر، میرے چہرے کو بے چادر نہ دیکھ سکے کوئی بھی۔ اجرکم ربکم، بی بی فرماتی، اس کے بعد لوٹ ہوتی رہی، شور شرابہ ہوتا رہا، میں بازوؤں میں سر چھپا کے زانوؤں میں منہ رکھے ہوئے بس بیٹھی رہی، اس انتظار میں تھی کہ یہ لعین چلے جائے تو پھر میں اٹھ جاؤں۔ کہا، جب شور تھوڑا کم ہوتا ہے، لوٹ کم ہوئی، میرے کندھے پر ایک ہاتھ پڑا اور ساتھ ایک آواز آئی، بیٹی فاطمہ اٹھ جاؤ، لوٹ ختم ہو چکی، ڈاکو چلے گئے، رازق چلے گئے، خیموں کو جلا دیا گیا۔ بی بی فرماتی ہے، میں نے آواز تو پہچان لی لیکن میں اٹھی نہیں، میں نے منہ باہر نہیں کیا، بلکہ میں نے کہا، ابو بھی اماں آپ دیکھ تو رہیے، میرے سر پر چادر نہیں ہے۔
ظلموا الذين ظلموا يوم القلب ينقلبون اللهم بحق اسمك العظيم الاعظم الاعز الاجل الاكرم يا الله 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 پروردگار بحق محمد وعلى محمد ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما جو مومنین اس دنیا سے ہجرت کر رہے ہیں جوار رحمت کے مقام نصیب فرما جو مریض ہیں انہیں شفا کاملہ نصیب فرما جو ملتمس سے دعائیں ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما جو سائل حاجات ہیں ان کے حاجات کو پورا فرما جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں بحق محمد وعلى محمد ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما پروردگار عالم اسلام کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما مظلومین غزہ و فلسطین کی مدد فرما حزب اللہ لبنان و حماس کو کامیابی عطا فرما سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما رہبر انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما مملکت پاکستان کی حفاظت فرما اس ملک کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما اس کو نام کرنے والوں اور دہشت گردی پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما عزاداران سید الشہداء علیہ السلام جہاں کہیں بھی ہیں اپنے سائے حفظ و امان میں محفوظ فرما دشمنان عزاداری کو نیست و نابود فرما پروردگار امت مسلمہ کے اندر اتحاد و اتفاق برقرار فرما ملت پاکستان کے اندر اتحاد و اتفاق برقرار فرما ملت تشیع کے اندر اتحاد و اتفاق برقرار فرما اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اور جل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کا جاندہ زیاد ظہور فرما ہمیں حضرت کے اعمال و انصار میں سے انہیں کی توفیق عطا فرما التماس دعا بعض مومنین کے لیے کی گئی ہے پروردگارہ قائد شہید عارف حسین حسینی کے لیے اور ذاکر اہل بیت سید احمد علی زیدی سید امجد علی زیدی سید اختر حسین زیدی اور سید علی زیدی کے لیے اور پروفیسر سید فردوس پنجتن رضوی کے لیے ان کے لیے التماس دعا کی گئی ہے تمام مرحومین کے لیے بالخصوص یہ عزیزان جن کے لیے التماس دعا کی گئی ہے اور تمام شہداء کے لیے بالخاص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ بسم اللہ